اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما۔ السلام علیکم آل یور اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ سو یو آل آر فائن اینڈ اے گڈ اسٹیٹ آف ہیلتھ اینڈ ایمان۔ ٹوڈے آئی ایم ہیئر ٹو ٹیچ یو بایو آف کلاس سکس فرام سٹی انگلش اسکول سسٹم۔ ناؤ ٹوڈے دا ڈیٹ از 10 September اینڈ سبجیکٹ از بایولوجی، اینڈ ٹوڈے وی ریڈ پیج نمبر 37۔ یہ ریمیننگ ہماری ریڈنگ تھی جو لاسٹ سے تھوڑی سی رہ گئی تھی۔ ٹوڈے وی ڈسکس اباؤٹ دا اے بایوٹک کمپوننٹس۔ اوکے اسٹوڈنٹس، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم لوگوں نے بایوٹک کمپوننٹس اور اسے ریڈ کیے تھے سارے، اور اب ہم بایوٹک کمپوننٹس میں ہم لوگوں نے تین چیزیں پڑھی تھیں، پروڈیوسرز، کنزیومرز اینڈ ڈیکمپوزرز۔ آج ہم لوگ پڑھیں گے اے بایوٹک کمپوننٹس۔ اس میں دو کمپوننٹس کو آج ہم لوگ ریڈ کریں گے، ٹیمپریچر اینڈ لائٹ۔ اوکے، اے بایوٹک کمپوننٹس مین نان لیونگ کمپوننٹس۔ لائٹ، ٹیمپریچر، سوائل، ایئر اینڈ واٹر آر اے بایوٹک کمپوننٹس ان آور انوائرمنٹ۔ جیسے کہ بایوٹک کمپوننٹس کے بارے میں آپ کو بتایا گیا تھا کہ بایوٹک مین وہ بایوٹک کمپوننٹس وہ کمپوننٹس ہیں جو لیونگ تھنگس ہیں ہمارے انوائرمنٹ میں۔ سیم ایز اٹ از، جو اے بایوٹک کمپوننٹس ہیں یہ وہ کمپوننٹس ہیں جو نان لیونگ ہیں ہماری انوائرمنٹ میں۔ سو اس میں ایک لائٹ اور ایک ہے ٹیمپریچر جو آج ہم لوگ ڈسکس کریں گے۔ لائٹ از اے ویری امپورٹنٹ اے بایوٹک فیکٹر آف دا انوائرمنٹ۔ لائٹ ہماری انوائرمنٹ کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ اے بایوٹک فیکٹر ہے۔ دا الٹیمیٹ سورس آف انرجی لائٹ انرجی ان دا از دا سن۔ پلانٹس نیڈ سن لائٹ فار فوٹو سنتھیسس۔ پلانٹس، اوکے اسٹوڈنٹس، آپ کو پتہ ہے کہ پلانٹس اپنا فوڈ پریپیئر کرتے ہیں، اور وہ کس پروسیس کے تھرو کرتے ہیں؟ فوٹو سنتھیسس کی۔ سو فوٹو سنتھیسس ہمارے ان جو پلانٹس فوڈ بناتے ہیں اس کے لیے فوٹو سنتھیسس بہت امپورٹنٹ ہے، اور سن لائٹ جو ہے ہمارا ٹاپک ہے یہ فوٹو سنتھیسس میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے، بیکاز یو نو وداؤٹ سن لائٹ انرجی فوٹو سنتھیسس آر ناٹ ورکنگ۔ کہ فوٹو سنتھیسس کے پروسیس میں سن لائٹ انرجی کے بغیر ورکنگ نہیں کمپلیٹ ہو سکتی۔ سو پلانٹس اپنا فوڈ وداؤٹ سن لائٹ انرجی کے پریپیئر نہیں کر سکتے۔ آل اینیملس یوز دا فوڈ پریپیئرڈ بائی پلانٹس۔ کہ جتنے بھی اینیملس ہیں ہمارے ہماری اس ارتھ پہ، اینیملس، برڈس، ہیومنس، وہ سب فوڈ یوز کرتے ہیں اپنے سروائیول کے لیے، زندہ رہنے کے لیے۔ اوکے، ہم سب لیونگ آرگنیزم فوڈ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، اور یہ فوڈ کون پریپیئر کرتا ہے؟ یہ فوڈ پلانٹس پریپیئر کرتے ہیں۔ موسٹ اینیملس انکلوڈنگ ہیومن بینگس نیڈ سن لائٹ فار موسٹ آف دیئر ایکٹیویٹیز۔ اور بہت سے لیونگ آرگنیزمس جس میں ہم ہیومنس بھی آتے ہیں، ہم لوگ سن لائٹ انرجی سے بہت سارے یوزز فائدے اٹھاتے ہیں، اور ہم سن لائٹ انرجی کے بہت سارے یوزز ہیں ہماری ڈیلی لائف میں۔ اوکے، اور اگر فزیکل ایکٹیویٹی دیکھا جائے تو سن لائٹ انرجی ہمارے باڈی کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہ ہمیں وٹامن ڈی پرووائڈ کرتی ہے۔ سو دیٹ از آل اباؤٹ دا سن لائٹ انرجی۔ سو اور نیکسٹ ٹاپک از، اور نیکسٹ اے بایوٹک فیکٹر از ٹیمپریچر۔ دا ہیٹ آف دا سن گریٹلی انفلوئنسز دا ٹیمپریچر آف دا پلیس۔ سم پلیسز آن دا ارتھ لائک ڈیزرٹس آر ٹو ہاٹ، اینڈ ادر لائک گلیشیئرس آر ٹو کولڈ فار اینیملس اینڈ پلانٹس ٹو سروائیو۔ سن لائٹ انرجی، جو سن کی جو ہیٹ ہے وہ ہماری انوائرمنٹ میں جو آتی ہے، وہ ہماری انوائرمنٹ کا، ہماری ارتھ کا ٹمپریچر چینج کر دیتی ہے۔ اور آپ کو بہت ساری ایسی جگہ پتہ ہیں جو بہت ہاٹ ہیں، اور بہت ساری ایسی پلیسز ہیں ہماری انوائرمنٹ میں، ہماری ارتھ پہ، جو بہت کولڈ ہیں، لیکن دونوں جگہ پہ اینیملس اور پلانٹس رہتے ہیں، سروائیو کرتے ہیں ان جگہوں کے لحاظ سے۔ دیر از اے گریٹ ڈفرینس آف ٹمپریچر بٹوین ڈے اینڈ نائٹ آف دا ڈیزرٹ۔ کہ ڈیزرٹ میں، صحرا میں، ڈے اور نائٹ کی ٹمپریچر میں بہت زیادہ ڈفرینس ہے۔ مینس کہ ڈے کا ٹمپریچر چینج ہے، اور نائٹ کا ٹمپریچر اس کا الگ ہے۔ ڈیز آر ہاٹ اینڈ نائٹس آر کولڈ۔ ڈیز جو ٹمپریچر ہے ڈیزرٹ میں، آپ کو بتایا گیا کہ ڈے میں بہت ہاٹ ہوتا ہے اور نائٹ میں بہت کولڈ ہوتا ہے۔ موسٹ آرگنیزمس آر ایکٹیو ایٹ ٹمپریچر بٹوین 0 degree centigrade اینڈ 45 degree centigrade۔ بہت سارے ایسے آرگنیزمس ہیں جو ایکٹیو ہوتے ہیں 0 to 45 degree ٹمپریچر پہ۔ ٹمپریچر افیکٹس دا ایکٹیویٹیز آف پلانٹس اینڈ اینیملس۔ اوکے اسٹوڈنٹ، دیٹ از ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ٹمپریچر ہم ایکٹیویٹیز پہ افیکٹ کرتا ہے پلانٹس اور اینیملس کی، بیکاز یو نو اف ٹمپریچر آر ٹو مچ ہائی دین پلانٹس اینڈ اینیملس آر ناٹ سروائیو، اینڈ اف ٹو مچ لو سو دیٹ از دا سیم کنڈیشن۔ کہ اینیملس اور پلانٹس کو سروائیو کرنے کے لیے ایک اسپیسیفک لمٹ میں ٹمپریچر کی ضرورت ہوتی ہے، نیڈ ہوتی ہے۔ اگر ہم لوگ اس لمٹ سے بہت اوپر چلے جائیں گے، یا اس لمٹ کو بہت زیادہ کراس کر دیں گے، یا وہ لمٹ بہت نیچے چلے جائے گی، تو دونوں کنڈیشنس میں پلانٹس اور اینیملس سروائیو نہیں کر سکتے۔ ان کو سروائیو کرنے کے لیے جو ایک
ایک اسپیسیفک اماؤنٹ میں ٹیمپریچر چاہیے ہوتا ہے. سو دیٹ از آل اباؤٹ ٹیمپریچر, دیٹ از اے بایوٹک فیکٹر. اوکے اسٹوڈنٹس, ناؤ ٹو ڈے یور ڈائری از پیج نمبر 37 ریڈنگ, جو آج ہم لوگوں نے پیج نمبر 37 اور 38 ہاف دونوں میں دو کمپوننٹس کو ریڈ کیا ہے. اس کو آپ نے بہت اچھے سے ریڈ کرنا ہے اور آپ نے شارٹ کوسچنس 9 to 12 بہت اچھے سے یاد بھی کرنے اور ان کو اپنے اچھے رجسٹر پہ رائٹ بھی کرنا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس, ٹیک کیئر, الحافظ.